नवाब शाह में अमायदीन से गुफ्तगू करते हुए ये फरमाया था कि मुझसे गलती हो गई कि मैंने शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनवाया। अब मैं और जब कि मैंने कहा भी कि यार यानी गलती शहबाज से हुई तो बेचारे नवाज का क्या कसूर। खैर अदनान अपनी जिंदगी पे खुदा का वास्ता है संजीदा हो जाओ। ये आपके लिए अच्छी खबर नहीं है। ये अच्छी खबर जब होती कि अगर ये दुरुस्त खबर होती। यार एक तो मैं खबर ना दूं तो मुझ पे एतराज, मैं खबर दे दूं तो उस पे आप अगर आप मेरी इल्तिजा सुन लेंगे एक मिनट को, यार खुदा के लिए भैया ये बात जहन में रखो, अपना मजाक ना उड़ाओ। आई बेग ऑफ यू एज योर एल्डर ब्रदर, मुझे अपना बड़ा भाई बड़ी डेवलपमेंट है, खुदा का वास्ता है ना। लेकिन ये बात हमेशा याद रखो कि वी आर गोइंग लाइव, हमारा शो रिकॉर्ड नहीं होता, लाइव होता है। जब ये खबरें चली हैं कि एक कदम आगे बढ़ो ना। अगर आसिफ अली जरदारी साहब को आपने बिल्कुल डिफाइन करना है, मीडिया पे कोई रेटिंग मेटिंग लेनी है, को एक सिंधी वडेरा है, वो अपने बेटे को क्यों बताएगा ये कल का बच्चा दुनिया देखी हुई वगैरह वगैरह वगैरह। आप इस तरह भर के बात करें। मैंने उसको लेकिन भाई सुनो मेरी बिल्कुल बात, और सुनो मेरी बात। ना सिर्फ ये कि ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का बयान आ गया, नंबर 1। नंबर 2, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऑफिशियल तर्जुमान होते हैं फैसल करीम कुंडी सर, उन्होंने भी तरदीद कर दी कि राब्ता नहीं हुआ। जी हाँ। और यही जो गुफ्तगू हो रही है इसमें भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अपने वालिद की बात एक हवाले से दोहराई है जो उन्होंने नवाब शाह में कही थी। वो भी भाई साहब सुना दें असद भैया। इस बार पाकिस्तान का वजीर आजम लाहौर से तो नहीं होगा। छुट्टी हो गई गल। एक तो वो कश्मीर से बराह रास्त नहीं आए, वो अमृतसर से आए हैं। यार जाती उमरा से। अच्छा, जाती उमरा गांव कहाँ पे? भाई, मैं अमृतसर है ना, ऑन द बॉर्डर ऑफ कश्मीर एज वेल, नेड़े कश्मीर। अच्छा यार बात सुनो मेरी, मैं यहाँ पे बैठ के एक खास तबके की तरह शजरा नहीं पढ़ सकता किसी शख्स का, ठीक है ना। मुझे सियासी अमूर पर डिस्कशन करनी है कि बहुत पुराना राबिता हुआ था, खबर आज आई है। अब खबर आज क्यों आई है? मसला ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बहुत तेजी से तहरीक इंसाफ के रास्ते पर चल रही है। उनको किसी ने ये बता दिया है कि भाई साहब ये वोट शोट ऐसे ही होते हैं, असल बात है सोशल मीडिया पे छाए रहो और उसके लिए खबरें ये वो फ्लांड मार्क। आज नवाज शरीफ साहब जो हैं वो तशरीफ लेकर गए मॉडल टाउन वाले ऑफिस जो सेक्रेटेरिएट बना है, और ये तासुर बना कर जी अब वो हम आ गए हैं गर्मी मैदान देखना, अब वो बाकायदा अपने पार्टी अमूर को लुक आफ्टर किया करेंगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। साथ ही वो कहते हैं ना चोर को पंड काली, वो जो सोशल मीडिया वाले, वो जो मीडिया पे इवेंट बनाने वाले, उन्होंने कहा जी ये दे दीजिए आसिफ जरदारी ने राब्ता, ये जैसे उन्होंने खुशामदीद कही। हमारे यहाँ तो मसला ये है कि एक चैनल पर, बुरा ना मानना, मैं अपनी भी मैं जिम्मेदारी ले रहा हूँ पब्लिक टेलीविजन, और मैं माफी मांगता हूँ। होता ये है कि बदकिस्मती से ये होता है कि एक टिक्कर चलती है फर्ज करो एक्स टीवी पे, वाई टीवी पे, अरे साहब खबर बोल दी और टिक्कर ही करना है, टाइप करते हो जी ठीक है। अच्छा अगर जहाँ पे पहला चला हो टिक्कर, वो अगर इत्तेफाक से 2-3 बड़े मोतबर तसव्वुर किए इदारे भी हों, जिम्मेदार जराए, तो हर चला देगा। मुझे मौका देंगे, छोटी सी सहाफत तो मैं भी करता हूँ। नहीं आप तो बहुत बड़ी करते हैं भी, आप देखें आपने कितना बड़ा, आपने जिस तरह ओपनिंग तैयार बड़ा स्टैंड विद माय वर्ड्स हुई, राब्ता हुआ। Adnan, you are violating the basic principle of journalism. बिलावल भुट्टो जरदारी saying no. फैसल करीम कुंडी भाई बिलावल भुट्टो हो सकता है राब्ता हुआ हो। दोनों ने पार्टियां बदल ली हैं क्या यार उसमें साहब देखिए क्या हुआ। तो ये बहुत मसला कि आप जितने सीनियर आप हम सबकी सहाफत को कटारे में खड़ा कर देते हैं। क्यों ना करें, हम ही वायलेट करते हैं सब। यस यू है। देखो मैंने बात की तुम इस बात पे शर्मिंदा क्यों महसूस नहीं कर रहे कि तुमने टिकट देखा, मुलाकात हो गई, तुमने कहा नुसरत साहब बस जी पहले सेगमेंट में डिस्कस कर लेंगे। अच्छा मैं अभी आया, मैं हार नहीं मानता, मैं फैक्ट्स पे बात करता हूँ। हर बंदा जब डट जाए तो वो नहीं डट रहे। ये खबर क्यों ब्रेक की गई, बहुत आज ही क्यों की गई? ओ भाई बता रहा हूं तुम्हें, आई एम ट्राइंग टू, बड़ा हाथ बांध के अपने तजुर्बे की बुनियाद पर ये सफेद बालों का वास्ता देते हुए मैं आपको बता रहा हूं ये क्यों हुआ यूं कि मियां नवाज शरीफ साहब आज पहली मर्तबा जब से लंदन से तशरीफ लाए हैं, मॉडल टाउन उस दफ्तर में चले गए जहां पर के मुस्लिम लीग का सारा इंतजामी अमूर वगैरह देखे जाते हैं। ठीक हो गई बात। मियां साहब के वहां तशरीफ लाने से पहले ही
میڈیا کے بڑے بڑے مایا ناز قسم کے خود ساختہ نابغہ دور حاضر کے کمیونیکیشن ایکسپرٹس کا ایک ہجوم جو ہے وہ وہاں پہ جمع کیا جا چکا ہے، اور بہت سارے ابھی نوکریوں کی مزید تلاش میں بھی۔ ہم دونوں تو اس میں نہیں ہیں، اللہ کے شکر۔ ایسی چاہیے تو نہیں، انہوں نے پہلے ہی میں نے گورنمنٹ کو نہیں ابھی تک بخشا۔ اچھا اب اگر بات سنو، ٹھیک ہے نا، اب انہوں نے کہا جی اس میں ایونٹ بنانے ہوتے ہیں، خبر بنے بھی، فیک بھی ہو، فیک نیوز بات میں تردید بھی ہو جائے، کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن کہ جیسے ہی میاں صاحب نے آ کر دفتر سنبھالا، اسد زرداری گھبرا گئے۔ میں نے کہا بھائی ٹھیک ہے، یہ ہے کسی کی۔ اب ایک چیز کلیئر کرتے ہیں نا بطور سب، کیا نواز شریف آن بورڈ تھے اس اہم نو، بڑی اہم؟ ایبسولوٹلی ناٹ۔ نواز شریف صاحب کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ سوشل میڈیا والے کون ہیں۔ میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، یہ سارا کارخانہ یہ ہوشیاری نون لیگ کے گلے پڑ گئی نا ایک طرح کی۔ کہ شہباز صاحب نے جو بہت سارے جینیس جمع کر رکھے ہیں نا ہماری مریم اورنگزیب صاحبہ کی سربراہی میں، اس کی سربراہی میں، اور جو بہت متاثر ہے، ان کا یہ ہوتا ہے نقل کفر۔ وہ کبا جب ہنس کی چال چلتا ہے نا اپنی بھی بھول جاتا ہے۔ یہ زیادتی اب یہ زیادتی کرتے ہیں۔ دیکھو نا، جیسے ان لوگوں کا یہ پرابلم ہوتا ہے، جیسے میرا یار تھا، میرا بھائی ہے وہ، میں اس کو بہت پسند کرتا ہوں، اس کی میری اتنی بے تکلف بھی ہے، میں اس کو حسین حقانی کہتا ہوں۔ حسین حقانی جب یوں کر کے اسپین ڈاکٹر مشہور ہوا نا، پہلے اپنا نواز شریف صاحب نے ان پہ قبضہ جمایا کہ یار زیزرا ہماری دکان چمکائے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوا، پیپلز پارٹی یعنی اللہ بخشے محترمہ نے ان کو ڈائریکٹ مسیکٹ انفارمیشن لگا دیا تھا بھائی کو، اور میں ہنستا ہوتا تھا، میں کہ یار تو کیا، اور محترمہ نے کس وجہ سے لگایا تھا؟ وہ یہی کہ جی اس کو دکان چلانی آتی ہے، مطلب کہ ایک منجن بیچنا آتا ہے، اسپن ڈاکٹرنگ جس کو کہتے ہیں نا، ٹھیک ہے۔ جو شہباز شریف کو آتی ہے، شہباز شریف یعنی اتنی آتی ہے کہ تم نے خود دیکھا کہ لیٹسٹ جو سروے آیا اس نے کہا پاکستان کے معاشی مسائل کا حل نواز شریف صاحب تو شاید مہیا کر سکتے ہیں، لیکن شہباز شریف صاحب کے بارے میں 1% نے کہا کہ ہے۔ ایک رینکنگ کو دیں جی، کہ نواز کہ انہوں نے پاکستان مسلم لیگ کا ووٹ بینک تباہ کیا، یس میں کریڈٹ دے رہا ہوں، بسم اللہ آگے بات کریں۔ یہ ایک اور کریڈٹ ایک یا کوئی اور بھی چاہیے؟ پاکستان میں بیٹھے ہوئے مقتدر حلقوں میں اپنے پاؤں جمانا، کریڈٹ گوز ٹو شہباز شریف، الحمدللہ، کریڈٹ گوز ٹو شہباز شریف۔ بھائی کریڈٹ گوز ٹو ہم کہ ان اسپائٹ آف بینگ الیکٹڈ سو مینی ٹائمز ٹو نیشنل اسمبلی اینڈ پروونشل اسمبلی، بالآخر وہ انوار الحق کاکڑ کا مقابلہ کر رہے ہیں کہ کون زیادہ جی حضوری کر سکتا ہے۔ یہ تو ہے، ان کا کریڈٹ تو ہے، کون کہتا ہے کہ کریڈٹ نہیں دینا؟ نیگیٹو رنگ دے دیا میں نہیں دے رہا، نہیں میں دے رہا ہوں۔ آپ جائیں شہباز صاحب کے پاس، آپ کو اتنا انتہائی اہم عہدے پر فائز کر کے بٹھا دیں گے، اور میں آپ کو کہوں نان کروں گا نہیں یار میں بہت مصروف ہوں، جی سوری نصر صاحب میں۔ دیکھیے عرفان صدیقی کوئی لاڈلے لپاڑے نہیں ہے، ہمارے استادوں میں شامل ہے، ہمارے سینئر ہیں۔ میں آج بھی ان کا کالم پڑھے بغیر جو ہے مجھے تسلی نہیں آئے گی اگر جو چھپا ہوا ہو، کیونکہ وہ اردو کا زبان کو۔ اب یاد ہے ہم نے اسی شو میں ان کا ذکر کیا تھا، لیول پلینگ فیلڈ کا واویلا، اس میں انہوں نے اتنا سخت لفظ استعمال کر دیا تھا، لیول پلینگ فیلڈ کی فریاد یتیم۔ یہ تو ابھی گزری نا، یہ 31 اکتوبر کو چھپا ہے۔ لگتا نہیں ادب کا بندہ جب غصے میں ہو تو تب ایسا ہی لکھتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن دوسرا آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ ہیں ماشاءاللہ سٹار اینکر، ینگ بھی ہیں ماشاءاللہ، اور اللہ نے آپ کو سپر سٹار، اللہ نے آپ کو حسن بھی بے تحاشا دے رکھا ہے، تو آپ کہتے ہیں بس میں ٹی وی پہ آ کے بیٹھ گیا تو رونق لگ گئی۔ تھوڑا سا ہوم ورک بھی کرنا پڑتا ہے، ڈونٹ فرگیٹ۔ اب کیوں لوگوں کو بتاتے ہیں میں نکما ہوں؟ وی ڈو اے نیوز شو، میں کہوں گا جب تم نکمے ہو تو میں کہوں گا وی ڈو اے نیوز شو، کیونکہ آج میں نے آپ کو Do your homework. میں نے آپ کو You haven't put me on the back foot پہ یار نہیں، سن لو نا پہلی بات۔ ایک صاحب ہیں حذیفہ رحمان صاحب، میں ان کے بارے میں کوئی کچھ کہے، میں ذات کا رپورٹر ہوتے ہوئے ان کا کالم پڑھتا ہوں کہ وہ بہت زبردست رپورٹر ہے۔ دیکھیے رپورٹر، وہ بھی رپورٹر ہیں، رپورٹر کی ایک بہت بڑی خوبی ہوتی ہے کہ وہ ایک جس کے پاس خبروں کا منبع ہو، ان کا مزاج شناس شہباز ہے، یہ بڑی بات ہے۔ مثلا جیسے کسی زمانے میں اگر آپ میرے بارے میں آپ صحافی کی تعریف میں تھوڑا سا رد و بدل کر رہے ہیں، بھائی ایک شخص اگر مسلم لیگ نون چائے پینے کے والے میں اور حوالے بنانے سے، والے میں بڑا فرق ہوتا ہے سر قربت بہت فرق ڈالتی ہے بہرحال، اور اعتماد، اور ان کو شہباز شریف صاحب کا اعتماد حاصل ہے۔ آج حذیفہ رحمان صاحب، آپ اس کو سنجیدہ لے نہ لے، لیکن مجھے تو حق ہے نا، میں کسی کو سنجیدہ لے سکتا ہوں۔ بالکل نہیں، مرکز اور پنجاب میں مسلم لیگ نون بھاری مینڈیٹ سے کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے، ڈیش وفاقت کی حکومت میں مسلم لیگ نون اتحادی جماعتوں کو کابینہ میں شامل کرے گی، لیکن مسلم لیگ نون کی وفاقی حکومت کسی اتحادی جماعت کی محتاج نہیں ہوگی، کسی
اتحادی جماعت کی محتاج نہیں ہوگی۔ سندھ کے حوالے سے حتمی فیصلے ہونا باقی ہیں، لیکن اب تک کی معلومات کے مطابق سندھ کی قومی اداروں کو کوٹ ان کوٹ قومی اداروں کو بہت فکر ہے، اور پیپلز پارٹی کو کسی نااہل وزیر اعظم اعلیٰ کے حوالے سندھ نہیں کیا جائے گا۔ اس حوالے سے مسلم لیگ نون، جی ڈی اے، جے یو ایف آزاد اور ایم کیو ایم کے اتحاد پر مشتمل اچھی شہرت کا حامل وزیر اعلیٰ سندھ لایا جا سکتا ہے۔ سندھ تک تو بڑی سطحی بات انہوں نے لکھی ہے آپ کے پسندیدہ کالم نگار نے، لیکن یہ بات آپ بھی جانتے ہیں پنجاب کیا آپ نے یہ بات پہلی مرتبہ سنی ہے؟ آپ نے یعنی سینے پہ ہاتھ رکھ کر کہو دیانت داری سے۔